बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय किचन। आज आपसे शेयर करूंगी एग बिरयानी या फिर अंडा बिरयानी की बहुत ही चटपटी, बहुत ही शानदार सी रेसिपी जो बहुत ही खिली खिली सी बनकर तैयार होगी। बिरयानी का एक एक दाना जो है वो जायकेदार होगा। बहुत ही आसानी से बनाना सिखाऊंगी। सिंपल सी इंग्रेडिएंट इसके अंदर जाएंगे लेकिन ये बहुत ही टेस्टी बनेगी। एक बार आपने इस बिरयानी को ट्राई कर लिया ना तो आप बीफ या फिर चिकन की बिरयानी को खाना भूल जाएंगे। तो चलिए फिर वक्त ज़ाय किए बगैर इस मज़ेदार बहुत ही टेस्टी सी एग बिरयानी या फिर अंडा बिरयानी को बनाना सीखते हैं। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अंडा बिरयानी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर उबले हुए अंडे ले लिए 6 अदद और इनका छिलका मैंने उतार लिया। अब इनके ऊपर हम इस तरह से कट लगाएंगे। कट लगाने का मकसद ये है कि जब हम इनको फ्राई करें ना तो अंडे हमारे फटे ना। दूसरा जो फ्लेवर्स है ना मसालों के वो सारे अंडों के अंदर तक जाएं और अंडे जो है ना वो अंदर तक जो है ना स्पाइसी बने और फीके ना बने। तो बस इसलिए मैंने सारे अंडों के ऊपर इस तरह दो दो तीन तीन जो है ना वो कट लगा लिए। अब इसमें हल्का फुल्की सी हम मैरिनेशन करेंगे मसालों की, जिसमें मैंने 2 पिंच ले लिया हल्दी पाउडर, थोड़ी सी मैंने लाल मिर्च ऐड की है, थोड़ा सा ही नमक ऐड किया है। बस अब इन तीनों चीज़ों को ना हम अच्छी तरह से अंडे के ऊपर लगा देंगे। ये देखिए इस तरह से। तो मसाले जो हैं वो अंडों के ऊपर अच्छी तरह से कोट हो गए हैं। इनको एक तरफ रख देते हैं और चलते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ। तो यहाँ पर मैंने 250 ग्राम्स ले लिए योगर्ट यानी कि दही। इसके अंदर कुछ मसाले हम ऐड करेंगे, जिसके अंदर मैंने हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर लिया है, 1.5 चाय का चम्मच लाल मिर्चों का पाउडर लिया है, 1 चाय का चम्मच जाएगा इसमें गरम मसाला पाउडर, 1 चाय का चम्मच जाएगा इसके अंदर जीरा पाउडर, 1 चाय का चम्मच मैंने चाट मसाला पाउडर लिया और 2 चाय का चम्मच इसके अंदर मैंने धनिया पाउडर लिया है। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं, मैंने 1 चाय का चम्मच लिया है। साथ ही बिरयानी मसाला मैंने 1 खाने का चम्मच डाला है, आप किसी भी कंपनी का ले सकते हैं और 1 खाने का चम्मच इसके अंदर कसूरी मेथी ऐड की है। अब सारे मसालों को हम बहुत अच्छी तरह से दही के साथ मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए सारे मसाले जो हैं वो दही में बहुत अच्छी तरह से मिक्स हो गए हैं। तो ये बस हमारी जो ये मैरिनेशन है ना वो रेडी हो गई है। इसको हम एक तरफ रखते हैं। दूसरी तरफ मैंने यहाँ पर एक ले लिया पतीली। इसके अंदर 1 कप मैं डाल दूंगी ऑयल। ऑयल जैसे ही थोड़ा गर्म होगा ना तो इसके अंदर हम ऐड करेंगे प्याज। तो मैंने यहाँ पर 5 मीडियम साइज के प्याज लिए थे जिनको बिल्कुल बारीक काट लिया। ये देखिए इस तरह से। तो ये हम इसके अंदर ऐड कर देंगे। प्याज को अब हमने फ्राई करना है तब तक जब तक ये गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाते। प्याज को आपने बहुत ज्यादा डार्क नहीं करना, नाइस गोल्डन करना है इनको। तो बस देखिए प्याज में बहुत अच्छा सा कलर आ गया है। निकाल लेते हैं इनको। अच्छी तरह से निचोड़ के निकालेंगे और एक स्ट्रेनर में रख देंगे ताकि इनका जो एक्सेस ऑयल है ना वो निकल जाए। ये देखिए इस तरह से अच्छी तरह से हमने निकालना है ऑयल को। और उसी ऑयल में जो है ना अब हम अंडे फ्राई करेंगे। तो बस ये सारे अंडे जो है ना हमने ऑयल में शामिल कर दिए और इनको अब हम हल्का हल्का फ्राई करेंगे तब तक जब तक इनमें लाइट गोल्डन कलर नहीं आ जाता। अच्छा, अगर आप अंडों को जो है ना फ्राई नहीं करना चाहते तो इस स्टेप को आप स्किप कर दें। आप अंडों को बाद में ऐड कर लें मसाले के अंदर। तो बस ये देखिए लाइट गोल्डन कलर आ गया अंडों के ऊपर। बस अब निकाल लेते हैं इनको भी एक स्ट्रेनर में ताकि इनका भी एक्सेस ऑयल जो है ना वो निकल जाए। इनको एक तरफ रखते हैं। अब उसी ऑयल में जो है ना हम कुछ खड़े मसाले ऐड करेंगे, जिसमें मैंने 2 तेजपात के पत्ते लिए, 2 दालचीनी के टुकड़े ले लिए, 1 जावित्री का फूल लिया है, 1 बादियान का फूल लिया है, 4-5 लौंग जाएंगे, 2 बड़ी इलायचियां ली है, 1 चाय का चम्मच मैंने ले लिया साबित सफेद जीरा, 3 अदद मैंने लिए छोटी इलायचियां। तो बस ये सारे खड़े मसाले जो है ना हम ऑयल में शामिल कर देंगे। अब इनको हमने हल्का हल्का सा फ्राई करना है ताकि इनकी जो मसालों की खुशबू है ना वो ऑयल में आ जाए। हमने बहुत ज्यादा इनको नहीं पकाना, हल्का हल्का सा फ्राई करेंगे। साथ ही इसके अंदर हमने 1.5 खाने का चम्मच ऐड कर दिया लहसुन अदरक का पेस्ट और इसको भी हम हल्का सा फ्राई करेंगे ताकि लहसुन अदरक का कच्चापन जो है वो खत्म हो जाए। तो बस कुछ देर के लिए लहसुन अदरक को फ्राई कर लिया। अब इसके अंदर हम ऐड करेंगे टमाटर का पेस्ट। मैंने यहाँ पर 5 दरमियाने साइज के टमाटर लिए थे जिनको ग्राइंड कर लिया और वो इसके अंदर ऐड कर रही हूँ। अगर आप चाहें तो बारीक चॉप करके बिल्कुल इसके अंदर टमाटर ऐड कर सकते हैं। तो बस टमाटर के पेस्ट को जो ना हम अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और इसको तब तक पकाएंगे जब तक ऑयल सेपरेट नहीं हो जाता और पानी जो है ना वो टमाटरों का वो थोड़ा ड्राई नहीं हो जाता। तो यहाँ पर देखिए पानी जो है ना वो टमाटो का ड्राई हो चुका है और ऑयल भी सेपरेट हो गया। बस अब इस टाइम पे आके जो हमने मैरिनेशन तैयार की थी ना दही वाली, वो सारी की सारी ऐड कर देंगे। तो बहुत ही चटपटी, बहुत ही मसालेदार सी हमारी ये बिरयानी रेडी होने वाली है। तो आपने एक बार इसको ज़रूर ट्राई करना है। तो बस ये जो हमने मैरिनेशन इसके अंदर ऐड की ना इसको भी अच्छे से मिक्स करूंगी और कुछ देर के लिए इसको भी पका लूंगी ताकि जितने भी ड्राई स्पाइसेस हमने इसके अंदर ऐड किए ना उनका कच्चापन खत्म हो जाए। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं जो हमने दही वाला मिक्सचर इसके अंदर डाला था ना वो अच्छे से पक चुका है। सारे मसाले बहुत अच्छी तरह से भुन चुके हैं। ऑयल भी सेपरेट हो गया है। बस अब इस टाइम पे आकर इसके अंदर हम हरी मिर्च का पेस्ट ऐड करेंगे।
میں نے یہاں پر 8 سے 10 عدد ہری مرچیں لی تھی اور ان کا پیسٹ بنا کے اس کے اندر ایڈ کر دیا. آپ اپنے ٹیسٹ کے اکارڈنگ ڈال سکتے ہیں. 2 میں نے یہاں پر لے لیے ہیں آلو بخارے، اس سے بہت چٹپٹا فلیور آئے گا. ساتھ ہی آدھا کھانے کا چمچ میں نے اس کے اندر چکن پاؤڈر بھی ایڈ کیا، اس سے بھی بہت اچھا فلیور آئے گا بریانی میں. تو بس اب ساری چیزوں کو دوبارہ سے میں نے اچھے سے مکس کر دیا، 1 منٹ کے لیے پکا لیا ہے. اب جو ہم نے پیاز کو فرائی کر کے رکھا ہوا تھا نا، وہ بھی اچھے سے کرسپی ہو گئی ہیں. اب اس میں سے آدھے سے زیادہ جو پیاز ہے نا، وہ ہم اس کے اندر اس طرح کرش کر کے ڈال دیں گے. یہ دیکھیے. تو یہ جو تھوڑی سی ہم نے بچا لی ہے، یہ ہم بعد میں گارنیشنگ کے لیے یوز کریں گے. تو بس اب پیاز کو بھی ہم اچھی طرح سے مکس کرتے ہیں اور اس کو بھی کچھ دیر کے لیے مسالے کے ساتھ بھون لیں گے تاکہ ساری چیزیں جو ہے نا وہ یکجان ہو جائیں. تو بس 1 سے 1.5 منٹ کے لیے میں نے ساری چیزوں کو مزید بھون لیا تھا اور یہ مسالہ ہمارا بہت ہی چٹپٹا سا ریڈی ہو گیا. اب اس کے اندر ہم ایڈ کر دیں گے انڈے. تو جو ہم نے فرائی کر کے انڈے رکھے تھے یہ ڈالیں گے اور اس کو بھی اچھے سے مکس کریں گے. کچھ دیر کے لیے انڈوں کی بھی ہم نے بھنائی کرنی ہے مسالے کے ساتھ تاکہ سارے فلیور جو ہے نا مسالوں کے وہ انڈوں کے اندر تک چلے جائیں. اچھا، اب اس کے اندر ہم تھوڑا سا یہ کھنگال بھی ڈال دیں گے. جو دہی والا کٹورا تھا نا، اس کے اندر میں نے تھوڑا سا پانی ڈال کر وہ بھی اس کے اندر ایڈ کر دیا. تو بس اب ساری چیزوں کو اچھے سے مکس کر دیا. اب آخر میں اس کے اندر ہم ایڈ کر دیں گے دھنیا اور پودینہ. میں نے یہاں پر آدھی مٹھی جو ہے نا وہ دھنیا لے لیا اور 1 مٹھی میں نے پودینے کی لی ہے. تو یہ بھی کاٹ کے اس کے اندر ایڈ کر دیا میں نے. بہت ہی فریش اور بہت ہی اچھی خوشبو آتی ہے ان دونوں چیزوں کی بریانی میں. تو دھنیا پودینے کو بھی میں نے اچھی طرح سے مکس کر دیا. تو بس اب اس ٹائم پہ آ کر میں نے 2 میڈیم سائز کے آلو لیے تھے جن کو میں نے بوائل کر لیا تھا تھوڑا سا نمک ڈال کر. وہ بھی اس کے اندر ایڈ کر رہی ہوں. یہ اسٹیپ ٹوٹلی آپشنل ہے. اگر آپ کو آلو پسند نہیں ہے تو آپ اس اسٹیپ کو اسکپ کر سکتے ہیں. تو بس یہ آلو بھی میں نے اس میں ابلے ہوئے ڈال دیے اور اس کو بھی تھوڑا سا مکس کر لیتی ہوں تاکہ مسالوں کے فلیور آلووں میں بھی چلے جائیں. تو آلو ڈالنے کے بعد بھی میں نے 1 سے 1.5 منٹ کے لیے اس کو بھون لیا تھا. تو بس یہ ہمارا چٹپٹا سا جو قورمہ ہے نا بریانی کا، بالکل ریڈی ہو گیا ہے. آپ چاہیں تو اس کو ایسے روٹی سے بھی کھا سکتے ہیں، ایسے بھی بہت زیادہ مزیدار لگے گا. تو اب یہ ہمارا قورمہ ریڈی ہے. اس کو اب ہم ایک طرف رکھ دیتے ہیں فلیم بند کر کے. دوسری طرف ہم اس کے چاولوں کی تیاری کر لیتے ہیں. تو یہاں پر میں نے کھلا برتن لے لیا تھا، اس میں کھلا پانی لے لیا ہے. 3 سے 4 چائے کا چمچ میں نے اس کے اندر نمک ایڈ کیا. آپ اپنے ٹیسٹ کے اکارڈنگ ڈال سکتے ہیں. اب کچھ کھڑے مسالے ایڈ کریں گے جس میں 1 تیز پات کا پتا لیا ہے میں نے، 1 بادیان کا پھول لیا ہے، 1 جاوتری کا پھول لیا ہے، آدھا چھوٹا چمچ میں نے سفید زیرہ ثابت لیا ہے، 3 4 لونگ لے لی ہیں، 1 بڑی الائچی لیا ہے، 2 میں نے دار چینی کے ٹکڑے لیے ہیں اور 2 میں نے چھوٹی الائچیاں لی ہیں، 4 5 دانے میں نے کالی مرچوں کے لے لیے ہیں ثابت. اب ساری چیزوں کو ہم اچھی طرح سے مکس کریں گے اور اس کے بعد ہم اس کو کور کریں گے اور پانی میں اچھے سے بوائل آنے دیں گے. تو پانی میں بہت اچھی طرح سے بوائل آ چکے ہیں. اب اس کے اندر چاول ایڈ کریں گے. تو میں یہاں پر سیلا چاولوں کا استعمال کر رہی ہوں جو تقریباً 1 کلو ہے. ان کو میں نے پہلے اچھی طرح سے دھو کے اور 1.5 سے 2 گھنٹے پہلے بھگو کے رکھ دیا تھا. تو بس اب یہ سارے چاول جو ہے نا ہم نے اس میں شامل کر دیے. اب ان کو ہلکے ہاتھوں سے مکس کریں گے اس طرح سے. اس کے بعد ہم ان کو پکنے کے لیے چھوڑ دیں گے. اور سیلا چاول ہم یہاں پر استعمال کر رہے ہیں تو ان کو 100% تک ہم نے بوائل کرنا ہے. لیکن اگر آپ باسمتی چاولوں کا استعمال کر رہے ہیں نا تو پھر آپ کو اس کو 80% تک کوک کرنا ہوگا. تو یہ دیکھیے جب آپ چاول ڈالنے سے پہلے نا آپ یہ سارے کھڑے مسالے پہلے نکال لیجئے گا. میں نکالنا بھول گئی ہوں لیکن ابھی جو مجھے تھوڑے تھوڑے نظر آ رہے ہیں تو میں نکال رہی ہوں کیونکہ ان کا کام اب ختم ہو گیا ہے. جتنے بھی فلیور تھے نا ان مسالوں کے وہ پانی میں آ گئے ہیں. تو بس ان مسالوں کو میں ڈسکارڈ کر دوں گی. اور یہاں پر دیکھیے ہمارے جو چاول ہے نا وہ بہت اچھی طرح سے کوک ہو گئے ہیں. میں آپ کو چیک بھی کروا دیتی ہوں. یہ دیکھیے 100% تک ہم نے ان کو گلا لیا ہے. تو بس اب یہ ہمارے جو ہے نا چاول ریڈی ہے. ان کا پانی ہم نکال لیں گے اور چاولوں کو ہم ایک سٹرینر میں ڈال دیں گے تاکہ ان کا ایکسس پانی نکل جائے. تو یہاں پر دیکھیے ہمارا جو قورمہ ریڈی ہوا ہوا تھا نا اس میں سے آدھے سے زیادہ قورمہ جو ہے نا ہم نکال لیں گے ایک باؤل میں اس طرح سے. اب جو تھوڑا بہت اس میں رہ گیا ہے نا وہ ہم اسی میں رہنے دیں گے. دوسری طرف ہم نے یہاں پر ایک پرانا توا لے لیا اور جو قورمے والی پتیلی ہے یہ اس کے اوپر رکھ دیں گے. اور اس کے بعد جو یہ چاول ہے نا چاولوں کا آدھا پورشن جو ہے نا ہم ڈال دیں گے پتیلی کے اندر اور اس کے بعد اس کو اچھے سے پھیلا لیں گے. اب جو ہم نے قورمہ الگ کر کے رکھا ہوا تھا نا وہ سارا اس طرح سے پھیلاتے ہوئے ڈال دیں گے. یہ دیکھیے اس طرح سے یہ سارا مسالہ جو بریانی کا ہے نا اچھے سے پھیلا کے میں نے ڈال دیا. اب جو باقی کے چاول ہیں نا یہ بھی ہم ڈال دیں گے اس کے اندر اور اس کے بعد تلی ہوئی پیاز اس کے اوپر ڈالیں گے
اور اس کے بعد جو ہے نا میں نے اس کے اندر جو چیزیں ڈالی تھی نا تو وہ کیمرہ میرا بند تھا اس لیے میں دکھا نہیں سکی۔ اس کے بعد میں نے اس کے اوپر ہرا دھنیا ڈالا ہے، کٹا ہوا پودینہ ڈالا ہے، اور میں نے تھوڑا سا فوڈ کلر لیا تھا جس میں میں نے 2-3 قطرے جو ہے نا وہ کیورا ایسنس کے ڈال دیے تھے۔ 4-5 میں نے ہری مرچیں ثابت ڈال دی ہیں، اس کے بعد 1 کھانے کا چمچ میں نے بھر کر گھی لیا تھا اور وہ پھیلاتے ہوئے اس کے اوپر ڈال دیا۔ بس یہ ساری چیزیں میں نے ڈالی ہیں اور اس کے بعد ہم اس کو دم پہ لگائیں گے۔ پتیلی کے ڈھکن کے اوپر ہم نے کپڑا چڑھا دیا اور اس طرح ہم رکھ دیں گے۔ پہلے ہائی فلیم میں پکائیں گے، جب اسٹیم بن جائے گی تو فلیم کو لو کریں گے اور اس کے بعد 12 سے 15 منٹ کے لیے ہم اس کو دم کے لیے چھوڑ دیں گے۔ تو یہاں پر دیکھیے تقریباً 12 منٹ ہو گئے تھے دم پہ چھوڑے ہوئے، اور ماشاءاللہ سے بہت ہی زبردست یہ خوشبوئیں آ رہی ہیں، اور یہ دیکھیے کتنی کھلی کھلی، کتنی چٹپٹی سی ہماری یہ بریانی بن کر تیار ہوئی ہے۔ تو ہماری ایگ بریانی بالکل ریڈی ہے، آئیے اس کو میں پلیٹ آؤٹ کر کے دکھاتی ہوں۔ تو الحمدللہ ہماری بہت ہی چٹپٹی، بہت ہی مسالے دار سی انڈا بریانی یا پھر ایگ بریانی بن کر تیار ہو گئی ہے، جس کا ایک ایک دانہ کھلا کھلا بنا ہے۔ بہت ہی چٹپٹی اور فلیورفل یہ بریانی بن کر تیار ہوئی ہے، تو ایک بار آپ نے میری اس ریسیپی کو ضرور ٹرائی کرنا ہے اور مجھے بتانا بھی ہے فیڈ بیک میں کہ آپ کو میری آج کی ریسیپی کیسی لگی۔ اگر اچھی لگی ہے تو اس کو لائک ضرور کیجیے گا، اور میری ویڈیو کو شروع سے اینڈ تک دیکھنے کا آپ کا بہت بہت شکریہ۔ تھینک یو فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔